نعت پڑھتے رہو کرینے سے اور فیض پاتے رہو مدینے سے سبحان اللہ جس کے دل میں نبی کی الفت ہے جس کے دل میں نبی کی الفت ہے آگ ڈرتی ہے اس کے سینے سے اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ جب کی ہر شکن کا مرتبہ فرمان جیسا تھا جبی کی ہر شکن کا مرتبہ فرمان جیسا تھا اور بدن کے رہل پر چہرہ کھلے قرآن جیسا تھا نہ کہتی کیسے خوشبو سے نہ کرتی کیسے خوشبو سے وضو گلیاں مدینے کی کیونکہ نبی گلدستہ تھے شہر نبی گلدان جیسا تھا سبحان اللہ ماشاءاللہ پڑھیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا آواز ہے زبان ہے تو پڑھ لیجیے صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ کہ نعت پڑھتے رہو کرینے سے نعت پڑھتے رہو کرینے سے اور فیض پاتے رہو مدینے سے جس کے دل میں نبی کی الفت ہے جس کے دل میں نبی کی الفت ہے آگ ڈرتی ہے اس کے سینے سے بے شک بے شک سبحان اللہ پڑھیں صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ایک مشہور زمانہ کا نام ہے جس کو پڑھنے کا حکم برادر گرامی وقار محترم قاری بدر عالم نظامی صاحب نے بیان دیا ہے اس مشہور زمانہ کلام کے کچھ اشعار آپ تک پہنچانے کی سعادت حاصل کرتا ہوں ملاحظہ فرما لیں مدم سے لائے ادم سے لائے ہے ہستی میں آرزو وہ رسول ادم سے لائے ہے ہستی میں آرزو
کہاں لیے پھرتی ہے جستجو وہ رسول کہاں لیے اور شیر حاضر کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں کہ تلاش نقش کفِ پائے مصطفیٰ کی قسم تلاش نقش کفِ پائے مصطفیٰ کی قسم تلاش نقش کفِ پائے مصطفیٰ کی قسم چنے ہیں آنکھوں سے چنے ہیں آنکھوں سے ذرات خاک کو رسول سبحان اللہ ماشاءاللہ بہت خوب سبحان اللہ چنے ہیں آنکھوں سے ذرات خاک کو رسول عدم سے لائی ہے اور محترم سامعین کرام یہ بھی خوبصورت شعر آپ کی سماعتوں تک پہنچاتا ہوں ملاحظہ فرمائیں الہی حشر میں اٹھوں میں اس لباس کے ساتھ الہی حشر میں اس لباس کے ساتھ الہی حشر میں اٹھوں میں اس لباس کے ساتھ ملی ہوئی ہوں میرے ملی ہوئی ہو میرے تن پہ خاک کو رسول نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ غوثیت مسلک اعلی حضرت جناب محترم اسد اقبال صاحب قبلہ ملی ہوئی ہو میرے اور اس کلام کا خوبصورت شعر آپ تک پہنچاتا ہوں ملاحظہ فرما لیں کہ شگفتہ گلشن زہرا کا ہر گل عطر ہے شگفتہ گلشن زہرا گلے ہے رقم تراز ہے کہ سر توب قدم ہے تن سلطان زمن سبحان اللہ سر توب قدم ہے تن سلطان زمن سبحان اللہ سر توب قدم ہے تن سلطان زمن پھول لب پھول دہن پھول زکن پھول بدن پھول لب پھول دہن پھول زکن پھول بدن پھول واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ مانگے نہ کبھی عطر نہ پھر چاہے دلہن پھول مانگے نہ کبھی عطر نہ پھر چاہے دلہن پھول کیا بات رضا اس زمانستان کرم کی کیا بات رضا اس زمانستان کرم کی زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن کو
شگفتا گل کسی میں کسی میدان حشر میں بیدم اللہ اکبر اللہ عجب تماشا میدان حشر میں بیدم ایک جگہ یورپ مطراز ہے حضرت بیدم شاہ باسی کہ جب طبیعت غم تنہائی سے گھبرائی ہے جب طبیعت غم تنہائی سے گھبرائی ہے ہم تیرے ساتھ ہیں یہ ان کی صدائی ہے ساری دنیا کی نگاہوں سے گرا ہے بیدم تب کہیں جا کے تیرے دل میں جگہ پائی ہے واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ عجب تماشا ہے میدان حشر میں بیدم کہ سب پیش خدا کہ سب ہو پیش خدا اور میں روبرو میرا رسول نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ غوثیت مسلک اعلی حضرت علماء اہل سنت عظمت مصطفیٰ کانفرنس سبحان اللہ سبحان اللہ کہ سب ہوں پیش خدا اور میں روبرو میں رسول عدم سے لائی ہے ہستی میں آرزو بے رسول اور کہاں لیے پھر بھی ہے جستجو رسول